ما شاء الله علي بن گنڈاپور صاحب الحمد لله اور جا رہے ہیں ما شاء الله علي بن گنڈاپور صاحب مبارک ہو سب کو یہ الحمد لله سیدھے ان شاء الله رہا کر جا رہے ہیں ہمارا شیر بسم الله الرحمن الرحيم میں تمام اپنے بھائیوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اس موقع کے اوپر دیرجتی کا مظاہرہ کیا اسپیشلی جو ہماری سین کی ٹیم ہے دین بھائی ہیں باقی سارے جو ہمارے لوگ ہیں یہاں پہ ہمارے جو لائر فورم ہے سارا جس طریقے سے انہوں نے کیس لڑا میرا اور یہ جو بے بنیاد کیس بنائے تھے اس سازش کے تحت آئی ہوئی امپورٹڈ حکومت نے تو آج الحمدللہ میں آزاد ہو گیا ہوں پھر آپ کے درمیان ہوں انشاءاللہ اب ایک اور تحریک چلے گی انشاءاللہ اس پہ عمران خان کا ساتھ دیں گے اور حقیقی آزادی حاصل کرنے تاکہ انشاءاللہ ڈٹے رہیں گے زندہ باد ہم علی بھائی کو مس کر رہے تھے جس دلیری سے جس الحمدللہ انہوں نے جیل کاٹیا میں آپ پہ سلام پیش کرتے ہیں اور ہم آپ کو مس کر رہے تھے اور جس طریقے سے انہوں نے سندھی ٹوپی اجرک لگا کے سندھ میں تشریف لائے ہیں سندھ والوں کے ہم نے دل جیت لیے ہیں انشاءاللہ کپتان کا شعر دوبارہ آ رہا ہے زبان پر ماشاءاللہ اس وقت ماشاءاللہ سندھ کے ہمارے وکلا کو ہماری سب لیڈرشپ کو سلام پیش کرتا ہوں ڈی آئی خان سے ماشاءاللہ بڑی زبردست ہمیں محبت بھی ہو گئی ہے علی بھائی گریٹ ماشاءاللہ ہمارا شیر ماشاءاللہ علی بن گنڈاپور صاحب الحمدللہ رہا کر جا رہے ہیں ماشاءاللہ علی بن گنڈاپور صاحب مبارک ہو سب کو یہ الحمدللہ سیدھے انشاءاللہ رہا کر جا رہے ہیں ہمارا شیر